بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین پروگرام بلوچستان ٹوڈے کے ساتھ پی ٹی وی کوئٹہ سینٹر سے میں ہوں شاہد رند. ناظرین اس وقت جو ملک کی سیاسی صورتحال ہے اس میں سب سے بڑی خبر آزادی مارچ کی ہے. مولانا فضل الرحمان نے آزادی مارچ میں بالآخر کسی طریقے سے اپوزیشن کی جو قیادت ہے اسے منا کر اسٹیج پر لانے میں کامیاب ہوئے, لیکن اس اسٹیج پر جو تقاریر کی گئیں اس میں جو مبہم الزامات قومی اداروں پر لگائے گئے اور جس طرح کی تقاریر ہوئی اس کے بعد آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک واضح اسٹیٹمنٹ آیا اور اس اسٹیٹمنٹ کے تحت پاک فوج کو متنازع بنانے کی جو کوشش تھی اس کو باقاعدہ طور پہ وضاحت کے ساتھ جواب دیا گیا. جو بھی یہ سیاسی صورتحال ہوتی ہے اور جس طریقے سے قومی اداروں کے خلاف ایک سازش کے تحت جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر, لیکن اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے گزشتہ روز وزیر اعظم نے اپنے دورہ گلگت میں بھی ایک بار پھر کشمیر کے ایشو کا ذکر کیا اور کشمیر کا ایشو ہمارے لیے ہمیشہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور اس وقت کوئٹہ میں یہ ہماری گڈ لک ہے کہ کوئٹہ میں ایک ایسی شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم نے کوشش کی کہ آج ان سے کشمیر کی صورتحال پر بات کریں اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان کا جو آزادی مارچ ہے اس پر بھی بات کریں. میں اپنے مہمانوں کا آج آپ سے تعارف کروانا چاہوں گا. سردار عتیق احمد خان آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے صدر اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر آج اپنے دورہ کوئٹہ پر پہنچے ہیں. ہم آج کشمیر کی صورتحال پر ان سے بات کریں گے. سردار صاحب آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں کوئٹہ اسٹوڈیوز میں. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد اسلم زار صاحب سابق سیکرٹری جنرل اینڈ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے, اس وقت یہ مرکزی چیئرمین ہے پاکستان اسمبلی آف مسلم یوتھ بلوچستان کے, اور یہ اس وقت کشمیر کے حوالے سے ایک اہم کانفرنس کرنے جا رہے ہیں کوئٹہ میں آئندہ 24 گھنٹوں میں. تیسرے ہمارے مہمان بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل سینیٹر ڈاکٹر جہانگیر جمالدینی صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں کوئٹہ اسٹوڈیوز میں. آپ کی اجازت سے سردار عتیق سے آغاز کرتے ہیں. سردار صاحب جیسے کہ کشمیر کی صورتحال 5 اگست کے بعد جو ڈیولپ ہو رہی ہے ہم جو دیکھ رہے ہیں, آپ چونکہ آزاد کشمیر سے آ رہے ہیں مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر کی عوام کی ایک توانا آواز ہیں اور آپ نے ایک بیج لگایا ہوا کشمیر توجہ چاہتا ہے, تو کیا دیکھ رہے ہیں 5 اگست کے بعد اب کیا صورتحال ہے؟ 90 دن گزر چکے ہیں ایک جیل میں کشمیری عوام رہ رہی ہے. اور ان کا بہت شکریہ کہ تمہاری کوئٹہ آمد کا مقصد اپنے بیان کر دیا کہ پاکستان اسمبلی اور مسلم لیگ یہاں پر جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ ان کی تحریک کے ساتھ جو یونٹی منا رہی ہے اس سیمینار کی لحاظ ہو رہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی جو صورتحال ہے اس کا اگر اختصار سے بھی آپ جائزہ لیں تو 70 سالوں میں کانگریس کی حکومت تھی, بی جے پی کی حکومت تھی, کولیشن تھی, کسی قسم کی بھی حکومت تھی, کشمیریوں پر مظالم جاری رہے. ہندوستان نے داخلی جو وعدے تھے وہ علاقائی وعدے تھے, بین الاقوامی مواعد تھے, ان سب کو ایک ایک کر کے تار تار کیا اور دنیا کو دھوکہ دے کرے. اور وقت کے ساتھ ساتھ ایسا وقت آیا کہ جب انہوں نے دیکھا تو زندگی کے ہر مال پر ہر حربہ ناکام ہو گیا تو انہوں نے میکسیمم فوج کشی کی. صحیح 1 ملین ٹروپس, اس وقت 9 لاکھ ریگولر ٹروپس ہیں اور آر ایس ایس اس سے زائد ہے. اس پر بھی جب کام نہیں بنا تو پھر انہوں نے ایک آئین اور قانون کی بجیاں بکھیرتے ہوئے 5 اگست کو 370 قراردادوں کا 370 اور 35 کو دونوں کا ایبروگیٹ کیا اور کشمیر کو انیکٹ کرنے کی کوشش کی. دیکھیے جموں اور کشمیر کے اوپر سکھوں کا, مغلوں کا, افغانوں کا, سکھوں کا سبھی سے ایک ریاست چلی آ رہی ہے جس کو کبھی کسی نے انیکس نہیں کیا. انگریز وہاں رہا اور یونائٹیڈ انڈیا رہا, لیکن اسٹیٹ آف جموں اور کشمیر کی جو آئیڈینٹی ہے وہ برقرار رہی, اس کی آبادی کا تناسب اپنا موجود رہا. تو ابھی نریندر مودی نے اس کی آبادی کا تناسب بگاڑنے کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اسرائیل سے جو کچھ اسرائیل نے فلسطین میں کیا اس سے متاثر ہو کر انہوں نے یہ اسٹیپ اٹھایا, لیکن اسرائیل کے تجربات کو کامیابی ہوتی تو اس بات پر نہ پہنچتے, ابھی اس کو الیکس کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. دیکھیے چائنا نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. چائنا نے گزشتہ روز واضح طور پہ برطانیہ نے 2 روز پہلے جانسن نے کہا, برٹش صاحب اس نے کہا, اسے کہا کہ یہ ڈسپیوٹڈ علاقہ ہے, اس تنازعے کو حل ہونا ہے. ترکی نے کہا, ملائیشیا نے کہا, اور خود امریکی صدر 7 مرتبہ مودی کے ساتھ جلسہ کرنے کے بعد اگلے دن عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں سالسی کے لیے تیار ہوں. سالسی ہمیشہ متنازع چیز ہوتی ہے. کشمیر پر کوئی حربہ جس طرح ماضی میں کامیاب نہیں ہوا, جس طرح کرفیو ہٹے گا, جس طرح معاشرہ ٹوٹے گا, اس دن آپ دیکھیں گے
تو یہ ہندوستان کا رنگ ترنگا پرچم وہاں سے اتار دیا جائے گا, ایک بار پھر آزادی کا پرچم لہرائے گا, لوگ باہر نکلیں گے, بی بی سی کی فلمیں, الجزیرہ کی. سردار عزیز صاحب, یہاں آپ کو انٹرپٹ کروں گا, یہ جو جملہ آپ نے کہا, وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بھی یہ جملہ کل گلگت میں بھی اپنی تقریر میں دہرایا, آپ نے ایک اور جو ہمیں تاثر محسوس ہوا کہ جو لوگ مقبوضہ کشمیر کی عوام کے ساتھ ان کے نیریٹو میں شامل نہیں ہوتے تھے, بھارتی ریاستی انتخابات کا حصہ بنتے تھے, اگر ہم محبوبہ مفتی کی بات کرتے ہیں, فاروق عبداللہ کی بات کرتے ہیں, اب ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں. ریم صاحب, یہ بڑی امپورٹنٹ ڈائمنشن ہے کہ آپ یہ محاصر ہٹنے دیجئے, یہ پروگرام ریکارڈ پہ رہے, آپ کو کشمیر کا پنڈت, کشمیر کا ہندو, کشمیر کا سکھ, کشمیر کی کانگریس, کشمیر کی نیشنل کانگریس, محبوبہ مفتی کے لوگ, سب کا ساتھ عمر عبداللہ ان کے ساتھ رہے, فاروق عبداللہ, شیخ عبداللہ کی گاندھی, وہ لوگ جو موومنٹ کے مخالف نہیں بھی تھے لیکن موومنٹ کے ساتھ ہی تھے, وہ لوگ جو موومنٹ کے شدید مخالف تھے, وہ لوگ جو موومنٹ کے مخالف نہیں تھے لیکن شدید ہندوستان کے آگے تھے, یہ ان تمام عناصر میں سے ایک ایک پرسنٹیج ٹوٹ کے اب آپ کو تحریک آزادی کشمیر کے ساتھ شامل ہوتے ہوئے دکھائی دے گی. اور ابھی وہاں مقامی جو پارٹیز ہیں, لوکل پارٹیز ہیں, انہوں نے آہستہ آہستہ, آج اگر کشمیر میں آپ دیکھیں تو ہندو جو احتجاج کر رہے ہیں تو کالے پرچم لہرا رہے ہیں. کیا پرچم؟ اچھا, ہندو کی مان جی, آج کا جو ہے وہاں, اگر کل سے اور آج سے رات سے صبح سے آج کا ہے, اگر آپ تازہ آپ دیکھیں یہ جو میسیجز آ رہے ہیں, کہ میں پولیس صاحب کو دکھائی دیں گے کہ خالص مادر پیدر ہندو تنظیم ہے, جو اسٹیٹ پارٹیز ہیں وہ وہاں پر مظاہرے کر رہی ہیں ہندوستان کی سیکشن کے خلاف. تو یہ جو الیکسیشن ہے, یہ جو مرجر ہے, یہ جو ڈائلوشن ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے ایک اور جلا بخشی ہے تحریک آزادی کشمیر کو؟ ایک نئے فیز میں تحریک ضرور داخل ہوئی ہے, لیکن یہ بات ثابت ہو گئی کہ ہندوستان کے 70 سال کے تمام مظالم برداشت کرتے کرتے کشمیری ایسے اسٹیج پر پہنچ گئے کہ ہندوستان کو نیا راستہ اختیار کرنا پڑا اور تحریک اپنے زور پر چل رہی ہے. ایک فوجی بھی اگر وہاں سے کم ہوا تو آپ کو خبر ہوگی کہ تحریک کم پڑ رہی ہے. اگر فوج میں اضافہ ہو رہا ہے تو ریم صاحب, یہ بہت بڑا ٹیسٹ ہے اس بات کا کہ تحریک دن بدن تیز ہو رہی ہے. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن محمدا رسول الله, أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة, حي على الصلاة,
بات کرنے کے بعد یونائیٹڈ نیشن کی اسٹیج میں تمام باتیں ہم کر کے اس کے بعد اسے ڈیفائی کرتے ہیں تو بڑے بڑے ممالک اور جو بڑے ممالک ڈیفائی کرتے ہیں ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہوتی. اب رہی بات جو ہے نا پرائم منسٹر کی تقریر, نو ڈاؤٹ تقریر بڑا اچھا ایلوکوئنٹ جو ہے نا آپ کی جس اسٹینڈرڈ تقریر تھی نو ڈاؤٹ, اسے جو ہے نا میں نہیں کہتا ہوں کہ اس تقریر میں جو کوئی کمزوری تھی, لیکن ہمیں فقط ایک تقریر پہ اکتفا نہیں کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ بڑی سنجیدگی کی ضرورت ہے. دیکھیں کشمیر کا مسئلہ اس وقت اس طرح ریزالو ہونے, عالمی برادری آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہیومن رائٹ وائلیشن جس وقت 5 تاریخ سے شروع ہو چکی ہے, 5 اگست سے انوج جاری ہے, لوگ جو ہے مکمل طور پر ریکارڈ راؤ پہ 90 دن ہو گئے ہیں وہاں پر, نہ کھانے کو نہ پینے کو نہ صحت کوئی سہولت. جی یہ تمام کارڈنرس ہے, لوگ جو ہے نا نہایت ہی تکلیف میں, بلکہ ان کی بیسک ایمنیٹیز خصوصاً جو ہے نا ہیومن رائٹ وائلیشن اس حد تک ہو رہی ہے, دوائیاں تک میسر نہیں. کوئی پہلے شروع نہیں کیا تھا بلوچستان نیشنل پارٹی کا موقف دیتا کہ 370 ختم کرنا, جتنی بھی آئینی ترامیم جو ہے نا ختم کروانا چاہ رہے ہیں. سب بیسک پرابلم یہ نہیں ہے کہ اس سے کشمیر کا مسئلہ ریزالو ہوگا, آئیڈیا ان کے ذہن میں یہ ہے کہ شاید ہم جو ہے نا وہاں پہ ڈیموگرافک تبدیلی لا کے وہاں پہ مزاج بدل سکے. لیکن یہ جتنی بھی جو ہے اس طرح کی اتکنڈے یا پروگرامز ہیں وہ قوموں کو زیر نہیں کر سکتی. آپ ڈیلے کر سکتے ہیں اس کے پروگرام کو, کسی سبجیکٹ کو, کسی تحریک کو, اسے آپ ذوق پہنچا سکتے ہیں, اس کو ختم کرنا بڑا مشکل ہے. اب میں یہ کہوں گا کہ سنجیدگی کی جو میں بات کر رہا ہوں, سنجیدگی میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ نہایت ہی بہترین جتنے بھی ہمارے پاس مواقع ہیں انہیں ضائع کیے بغیر اس مسئلے کو اجاگر کر لینا چاہیے, ایز اے کیس آف ہیومن رائٹ, ایز اے کیس آف جو ہے نا آپ کے پاس وہاں پہ ڈیموگرافک تبدیلی کے جو خدشات ہیں اس پیٹرن پہ بھی ہمیں بلڈ کر لینا چاہیے, دوست ممالک جتنے بھی انہیں لے لینا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ کولیٹرلی ہمیں جو ہے نا لوگوں کے مزاج میں یہ چیزیں بھی ڈالنی ہیں کہ ظلم جب ہو جاتی ہے کہیں پہ یا کہیں پہ ظلم ہونے کی خاطر کوئی تدابیر بنائے جاتے ہیں یا ملٹری آپریشن کے توسط سے بعض چیزوں کو جو ہے کور اپ کر لیتے ہیں, کنٹرول کر لیتے ہیں, وہ دیر پانی ہوتی, وہ ٹرانزینٹ ہوتی ہے, وہ ختم ہوتی ہے. اب اس میں میں جو یہ کہتا ہوں کہ انٹرنیشنلی جس انداز میں جو ہے نا ہماری ترویج کی جا رہی ہے, ہم اسے جو ہے نا ایکسپینڈ کر رہے ہیں, ہم جو ہے نا ہیومن رائٹس وائلیشن کی جو ہے نا اسے ایک سبجیکٹ بنا کے دنیا میں پیش کر رہے ہیں, اس میں کامیابیاں نو ڈاؤٹ ہمیں مل رہی ہے, لیکن مزید چاہیے. اور اس میں مزید چاہنے کا مطلب فقط ایک چیز جو شاید ایک ہی آخری بات میں ہو وہ یہ ہے کہ ہمیں دنیا کے جو ہے جتنے بھی بڑے فورمز ہیں انکلوڈنگ مسلم کے, نان مسلم کے, ان میں اسے اجاگر کر کے مزید فوائد ایکسٹریکٹ کرنے چاہیے. ڈاکٹر صاحب نے جو پوائنٹ ریز کیا وہ بالکل اپنی جگہ پہ, سر عتیق صاحب, سردار صاحب اپنی جگہ پہ بہت اہم ہے, لیکن وزیر اعظم, وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی دونوں ایک بات بہت واضح لفظوں میں کہہ چکے ہیں کہ دنیا ایک ابھرتی ہوئی معیشت کو دیکھ کر مصلحتوں کا شکار ہو رہی ہے. تو سر اس نیریٹو کے لیے ہمیں, ہمارے پاس کاؤنٹر نیریٹو کیا ہے, کاؤنٹر اسٹریٹجی کیا ہے؟ دیکھیے دو باتیں, ایک بڑی بنیادی بات یہ ہے کہ صرف معیشت کا نیریٹو, اگر صرف معیشت بنیاد ہوتی تو لیبیا کبھی کولیپس نہ کرتا, دنیا کی طاقت پر تیز اکانمی تھی.
صحیح. غلط کنٹریز ہیں، مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں، معیشت کا کوئی پرابلم نہیں ہے، صحیح. ساری دنیا ان کی محتاج ہے بالکل، لیکن وہ کرائسس کا شکار ہے. عرب اسپرنگ جی، میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک ہماری لوکیشن ہے، ہماری اسٹریٹجک لوکیشن ہے، ہم چاروں طرف سے عجیب و غریب قسم کے خطرات میں گرے ہوئے ہیں، اس لیے ہماری پرائرٹی جو ہے اس کو اپنے اپنے کانٹیکٹ میں اپنے ہند و کشمیری آپ کیا سجیسٹ کریں گے، کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے جو اکنامک نیریٹو کو کاؤنٹر کرے؟ ایک تو جو بات ڈاکٹر صاحب نے کہی ہے کہ ہمیں بہت اگریسو جو ڈپلومیٹک سینسر لانچ کرنا چاہیے، ہمیں بہت تیزی کے ساتھ اس بات کو، یہ الگ الگ کیسز ہیں. ہندوستان نے اسٹینڈسٹل اگریمنٹ کو بریچ کیا ہے، ہندوستان نے بائی لیٹرل اگریمنٹ کو بریچ کیا ہے، ہندوستان نے ڈھاکہ میں جا کے تو پاکستان کو توڑنے کی ذمہ داری قبول کی ہے، ہندوستان نے ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی ہے، ہندوستان نے 99 لاکھ لوگوں کو اسٹیمولیٹ کیا جائے، ہندوستانیوں کو ایکسپریس ڈینائی کرتا ہے، یورپین پارلیمنٹ کا ایک سلیکٹڈ ڈیلیگیشن آتا ہے اور وزٹ کرتا ہے، لیکن یورپین پارلیمنٹ آفیشلی کرس ڈیوس اور باقی لوگوں نے اناؤنس کیا، انہوں نے کہا کہ یہ یورپین پارلیمنٹ کا آفیشیل ڈیلیگیشن نہیں ہے، کسی این جی او نے اسپانسر کیا ہے اور یہ اسلام فوبیا والے لوگ ہیں. تو یہ جو جرائم ہے جو بات ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں ان تمام محاذوں پر کام کرنا ہے، ہمیں کشمیری کو ساتھ لے کے، حریت کانفرنس کے نمائندے کو لے کے، آزاد کشمیر کو لے کے، جو بات عمران خان نے کیا ہے اس کا کوئی ماضی کے پچھلے 30-40 سالوں میں اس کا کوئی موازنہ کسی بات سے نہیں کیا جا سکتا، اتنی کامیاب بات کی ہے. لیکن ایک تقریر کا فالو اپ بے حد ضروری ہے، بہت اچھی بات کرتے ہیں، لیکن ہمارا ہر روز کسی ایک ملک میں کوئی نہ کوئی ڈیلیگیشن ہونا چاہیے. ترکی نے ہندوستان کے وزیر اعظم کو معذرت کر دی کہ آپ دورہ نہیں کریں، اب چائنا نے ہندوستان جانا تھا لیکن جانے سے ایک دن پہلے انہوں نے کہا پاکستان کے وزیر اعظم سے ملاقات کی اور اپنی پوزیشن کو ریٹریٹ کیا. انہوں نے کہا کہ ہم تو اپنے بین الاقوامی موقف میں پاکستان کا ہے، کشمیر کے حوالے سے ملائیشیا نے اپنا موقف کیا. تو ہمیں تیزی کے ساتھ ہمیں اس بات پر کام کرنا ہے، ہمارے ایریاز آف اسٹرینتھ بھی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہم کو اتنا ویک ملک ہیں. آج اگر دیکھیے پچھلے 4-5 سالوں میں اگر آپ غور کریں تو آپ کے آرمی چیف کو بیجنگ میں بھی، آپ کے آرمی چیف کو لینڈ گارڈ کو بھی، آپ کے آرمی چیف کو واشنگٹن میں بھی، 21-21 کو افغانستان میں ملی ہے. یہ دنیا کے کس انڈر ڈیولپنگ کنٹریز میں سے کسی ایک کا نام لے کے مجھے تاریخ میں بتائیں کہ 40-50 سال نہیں ہوا ہے. اچھا انصار صاحب، آپ سردار رفیق صاحب کے اس پوائنٹ سے اگری کرتے ہیں جو پوائنٹ انہوں نے ریز کیا کہ جو ہمارے ساتھ جو بھی کمزوریاں ہیں لیکن جو اسٹرینتھ ہے وہ بھی اپنی جگہ پہ موجود ہے اور ہمیں اسے یوٹیلائز کرنا چاہیے؟ دیکھیے 22 کروڑ لوگ ہیں، 22 کروڑ، اور جو پاکستان کی جو ہے جغرافیکل حیثیت ہے اس کو انکار نہیں کیا جا سکتا، جس کی اہمیت ہمیشہ واضح رہی ہے. صحیح. اور اس سے تو یہ انکار ہی نہیں ہے کہ پاکستان کوئی معمولی سا ملک ہے، پاکستان ایک بہت بڑا ملک ہے. صحیح. لیکن ہمیں صرف اپنے آپ کو درست کرنا ہے. صحیح. جب کشمیر کا ایشو یہ بھی تقاضا کرتا ہے. صحیح. کہ پاکستان کے اندر بھی استحکام ہونا چاہیے. بالکل لازمی سی بات ہے، جب تک ہمارے نہیں ہوں گے ہمارے محاذ پہ پارلیمنٹ کی جب آواز مشترکہ طور پہ جائے گی لوگ ان کو سنیں گے یا مانیں گے. بالکل. یہ کیفیت بھی ہم نے پاکستان کو، یہاں آپ کو ایک منٹ رکوں گا ڈاکٹر صاحب، چونکہ پارلیمنٹ کے ہمارے ممبر بھی ہیں، ڈاکٹر صاحب سے پوچھتا ہوں کہ جو پارلیمنٹ پہ کشمیر کا سیشن ہوا ڈاکٹر صاحب، اس میں جو ایک یکا آواز جانی چاہیے تھی، بینگ اے ممبر پارلیمنٹ، آپ سمجھتے ہیں کہ اتنی توانا آواز پارلیمنٹ سے جا سکی؟ دیکھیے دیکھو نا، کشمیر کے مسئلے میں میرے خیال میں ٹوٹل پارلیمنٹ، لوور ہاؤس اور اپر ہاؤس دو ہی پیج پہ ہے تقریباً. اس میں جو ہے جو کمزور پہلو اس میں نکل آیا تھا کہ یہاں پہ جو ہے نا پولیٹیکل رائیولریز اور دوریاں وہ بیچ میں آڑے ہار گئی تھی. اس میں یہ تھا کہ تھوڑی سی ضد ارے کونے سے کہ مثال کے طور پہ میں وکٹمائز ہو رہا ہوں، دوسری پارٹی نے کہا میں وکٹمائز ہو رہا ہوں، میرے سے جاتی ہوئی کسی نے کہے. اصل میں ایک دیکھی چلی گئی کنٹروورسی یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں ہمارے دوست کہ کشمیر کا مسئلہ حکومت سے ہی وابستہ ہے اور کسی اور سے نہیں ہے، حالانکہ پاکستان سے وابستہ ہے. ابجیکٹولی اگر دیکھ لیں اٹس ناٹ دا میٹر آف دی رولنگ گورنمنٹ، میٹر آف گورنمنٹ جو ہے نا اس وقت جو ہے نا متقاضی ہے بہت ساری جو ہے نا اٹینشن کی، خصوصاً ہم نے اسے جو ہے نا متعدد ہے ظلم جاتی، ہم تو کہیں بھی دنیا میں ہو جاتی ہے، اگر آج فلسطین میں ہی ظلم جاتیاں ہو رہی ہیں، اب سے زیادہ ہو رہی ہے، یہاں تک کہ جو ہے تمام دنیا انکلوڈنگ جو ہے ڈیولپ کنٹریز ایک طرف ہے بیچارے مظلوم ہیں،
بہتے لیکن لڑ رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں اور اپنی مظلومیت پیش کر رہے ہیں. اور کشمیری بھی اسی طرح لگے دن تک جو ہے نا اگر ٹوٹلی جو کنٹرول اور جو ہے نا آپ فوڈ لیس رہیں گے وہاں پہ تو ضرور کا بھی احساس ہے. لیکن ہمیں جو ہے نا جس پیٹرن کے آگے لے کے جانا چاہیے وہ پیٹرن بھی نہایت ہی ضروری ہے. میں یہ کہوں گا ان سے تم سے ایڈ کر کے اب یہ کہ ہم نے ٹوٹل جتنے بھی ہمارے راستے ہیں ڈائلاگ کے یا دیگر وٹس اوور اکنامیکل سچر کو اسے بند نہیں کر لینا چاہیے. مطلب اس وقت جو ہے مخاصمت چائنا اور انڈیا کی بھی ہے بالکل, لیکن انہوں نے اپنی ٹریڈ اور دیگر جو ہے تعلقات ختم نہیں کیے. لیکن دنیا آج کل اس کا ہے نہیں کہ میں جو ناراض ہو کے جو ہے منہ پیچھے کر کے بیٹھ جاؤں کسی سے تعلق رکھنا نہیں چاہتا. اسی کا وزیر اعظم صاحب نے ابھی کرتارپور راہداری پر انہوں نے کہا تعلقات جتنے بھی خراب ہو اس کو بند نہیں کر. ویری گڈ, ابھی کرتارپور ہو یا کوئی دیگر جو ہے نا آپ کے مقدس مقامات کہیں پہ بھی ہو, ہمارے یہاں جو ہے مقدس مقامات انڈیا میں ہنگلا چاہتے ہیں ہمارے وہاں پہ انڈیا میں مسلم کے ہیں لوگ یہاں سے جاتے ہیں ان کے لیے راہداریاں ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جانی چاہیے. کشمیر کا مسئلے کو جو ہے نا ہم دوسرے اینگل سے بھی دیکھیں, یہ ہیومن رائٹ وائلیشن کی سب سے بڑی مثال ہے اس پورے جو ہے نا اگر جب سے یہ چیزیں شروع ہو چکی ہیں آئے تو کافی اچھی چیزیں دیکھیں اب کچھ زیادہ کے بعد سے کچھ زیادہ ہی ایکسپینسو ہو چکا ہے, اس وجہ سے اس پہ نظر رکھنی ضروری ہوتی ہے. سردار صاحب آپ کی طرف آؤں گا, سردار صاحب نے ایک بات کی کہ اندرونی استحکام کی بات کریں گے. ہم بات جب کرتے ہیں اکتوبر کا مہینہ آتا ہے 27 اکتوبر, آج ہم دو ٹاپکس پر چونکہ بات کر رہے ہیں, کشمیر کی صورتحال آپ سے بات کی, آپ نے اپنا نریٹو دیا, ہزار صاحب نے دیا, ڈاکٹر جہانزیب صاحب نے دیا. 27 اکتوبر کو مولانا صاحب نے آزادی مارچ کا اعلان کیا اور 27 اکتوبر ہی کشمیری یوم سیاہ مناتے ہیں, بھارتی قابض جو ہے نا قبضے کا ابتدا وہاں سے ہوتی ہے. تو اس وقت آپ کا جب یہ اناؤنسمنٹ ہوئی کیا فیلنگز تھی کشمیر کی, آپ لوگوں کی کیا فیلنگز تھی؟ دیکھیے دو باتیں, ہم جو جموں و کشمیر کے لوگ ہیں ہم پاکستان کے عوام کو, پاکستان کے سیاستدانوں کو, اداروں کو, قائدین کو بہت احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں اور غیر مشروع طور پر ایک احترام کی کیفیت موجود ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بڑی قابل احترام علمی شخصیت ہے, مذہبی شخصیت ہے. یہ جو 27 اکتوبر کا دن ہے وہ ہمارے ساتھ سالہ سال تک کیبل کشمیر کمیٹی کی حیثیت سے 3 مرتبہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے, وہ سالہ سال تک ہمارے ساتھ یوم سیاہ مناتے رہے. ایک بات تو یہ ہے صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے خود اور ہمارے کشمیری نے بہت شور کیا کہ آپ مہربانی کر کے یہ 27 تاریخ کو یہ کام نہ کریں. تو انہوں نے مہربانی کی کہ انہوں نے کہا کہ جی میں 27 کو اسلام آباد نہیں, میں کراچی میں کروں گا. پھر انہوں نے پھر مجھے بہت شور شبہ کیا میڈیا سے, انہوں نے کہا میں جزیتی بنوں گا. ہم نے کہا بابا یہ جزیتی کا دن نہیں ہے, اس دن ہندوستان نے حملہ کر کے ہماری آزادی کا سلسلہ چھینا تھا. اور میں آپ لوگ باخبر لوگ ہیں لیکن میں چند سیکنڈ ضائع لیتے ہوئے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ 15 اگست 1947 سے جب اسٹینڈ اسٹل اگریمنٹ ہو گیا تو جموں اور کشمیر کے ان تمام مقامات پر جہاں انگریز کا پرچم لہرا رہا تھا وہاں پر پاکستان کا پرچم لہرایا گیا, اور سری نگر کے ڈاکخانے سے جہاں انگریز کی بور لگتی تھی, انڈیا کی بور لگتی تھی, وہاں پاکستان پوسٹل سروس کی بور سے 15 اگست سے ڈاک نکلنا شروع ہو گئی. یہ 27 اکتوبر تھا جس نے ہندوستان میں فوجی اتاری اور ہندوستانی فوج سے بھی آگے پاکستان کے پرچم کو اتارا گیا. ایک تو یہ بھی اس کا ڈنیشن کا نمبر ایک ہے. نمبر دو یہ کہ مولانا کے تمام تروں کے لیے احترام میں فراوان جو ہمارے ضلع میں ہے اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں کہ اپنے پروگرام کا نام انہوں نے کیا رکھا, یہ آزادی کا لفظ ہے جی, یہ نعرہ نہیں ہے صحیح, یہ کشمیری کا ایک ایسا ہتھیار ہے کہ بچے بولے آزادی, میرے سفر پہ لکھ تو آزادی, مرنے کے بعد بھی آزادی, زندہ بھی رہوں تو آزادی, مر بھی جاؤں تو آزادی. اس دوران بانی شہید کے جنازے پر آپ نے دیکھا دیکھ کے 2-4 لاکھ لوگ. دیکھیے کشمیر میں آپ ایسے ہتھیار کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کیوں استعمال کریں؟ آپ دھاندلی والی ایکشن کر رہے ہیں بالکل, ان کا کیا بیانیے تو وہ بولا ہمیں کنفرم ان کا. لیکن یہ جو آزادی کا لفظ ہے سر, دو باتیں ایک وقت ہوئی, ایک تو 27 کا دن غلط چنا گیا, کل وزیر اعظم نے ان سے سوال پوچھا کہ وہ کس سے آزادی چاہے. دوسرا یہ ہے چاہے وہ تو وزیر اعظم کا معاملہ ہے, میں بتایا جموں اور کشمیر کے باشندے کا ٹھیک ہے, میں اس جماعت کا آدمی ہوں جس نے پاکستان بننے سے 23 دن پہلے پاکستان کو پاکستان کے ساتھ وابستہ کیا تھا. بالکل میں وہ آدمی ہوں جس کے بعد میں کشمیر بنے گا پاکستان کا, بجائے جنرل صاحب نے قیوم خان نے یہ دعویٰ دیا تھا سارے دن لگا رہی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ایک تو 27 کا دن آپ نے غلط چنا صحیح, دوسرا یہ کہ یہ لفظ آزادی ایسا ہتھیار ہے جو کشمیری کے پاس ہے اور ہندوستان کے سینے پر بھی ڈل رہا ہے, اس کو آپ نے استعمال کیا. دو
تیسرا یہ کہ آج کشمیر کا سیاہ ترین تاریخ کا دن ہے کل اور پرسوں سے کہ کشمیر کی ایسی تبدیل ہوئی تبدیل ہوئی لیکن پاکستان میں جو زار صاحب کہہ رہے تھے کس عدم استحکام کے باعث آپ نے اکتوبر کا مہینہ چنا آپ نے 27 کی تاریخ چنی آپ نے کشمیر کی زبان پر لگنے والا نعرہ چنا آپ یہ تینوں باتیں چھوڑ سکتے تھے نومبر کا انتظار کرتے دسمبر کا انتظار کرتے اگست میں یہ کام کرتے اور میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کے ٹیلی ویژن پر میڈیا پر سیاستدانوں کے ہاں کشمیر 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 ہونا چاہیے تھا ہندوستان کی مذمت ہونی چاہیے تھی لیکن اس کے بجائے آج وہ استحکام آدمی استحکام کی باتیں گھر میں اور یہ سارا کشمیر ذمہ داری کا مظاہرہ پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے ہمیشہ کیا جاتا ہے اور آج بھی ہم جب اس وقت ملک میں بڑے سیاسی ایشوز پر بات ہو رہی ہے ہم کشمیر کو نظر انداز نہیں کر سکتے ایسے امداد صاحب سردار رفیق صاحب نے بات کی کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے مولانا فضل الرحمان صاحب آپ ایک لائر بھی ہیں اور کشمیر کے حوالے سے بھی کام کرتے ہیں مولانا صاحب کی پرفارمنس بینگ اے چیئرمین کشمیر کمیٹی آپ کو کیسی لگی دیکھیے وہ سب آپ کے سامنے ہے کیونکہ میں اس سے زیادہ بدقسمت نے کیا ہے کہ میں ایک پاکستانی شہری ہوں کہ ہماری قیادت کو پاکستان کی تعریف کرنا پڑتا صحیح اس سے بڑی بدقسمت قومی لیول کی قیادت کیا تھا جنہوں نے اس ملک کو چلانا ہے جس ملک میں فیصلہ ساز اداروں میں مدد سے ہیں چھ بار ایم این اے رہ چکے مطلب ان کو اگر یہ بھی پتہ نہ ہو کہ 27 اکتوبر کی اہمیت کیا ہے صحیح اور یہ دن کیا ہے اس کو ہم آزادی کا دن منا رہے ہیں یہ سیاہ کا یم سیاہ ہے اور اس دن قبضہ ہوا تھا کشمیر پر تو سر گزارش یہ ہے ہوا کیا تماشا ہمارے ساتھ کیا ہوا جن لوگوں کو سیاست میں ہونا چاہیے تھا وہ نوکریاں کر رہے ہیں صحیح اور جن کو سیاست میں نہیں ہونا چاہیے تھا معذرت کے ساتھ صحیح وہ سیاست کر رہے ہیں صحیح چلے لیکن اس کو آپ نے جو مولانا صاحب کی جو پرفارمنس بینگ کشمیر کمیٹی آپ کے سامنے آپ کے ساتھ پوری قوم کے سامنے اپنا گیلانی صاحب نے صحیح ٹویٹ کیا کہ اگر یہ جب ان کو چیئرمین بنایا گیا اب آخری مرتبہ آخری مرتبہ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ اگر مولانا فضل الرحمان کشمیر کمیٹی کا چیئرمین ہے میں نے یہ گیلانی صاحب حریت کا حریت رہنما سید علی گیلانی بوڑھا صحیح جو ڈٹ کے چٹان کی طرح کھڑا ہے صحیح اس نے کہا کہ اگر مولانا فضل الرحمان کشمیر کمیٹی کا چیئرمین تو کشمیر کا لے آپ اس سے بڑا تبصرہ میرا نہیں ہو سکتا آپ کا نہیں ہو سکتا کسی پاکستانی کا نہیں ہو سکتا ٹھیک ہے یہ اس بندے کا تبصرہ ہے جو بندہ اس سے ڈائریکٹ ہے جو آزادی کا ایک علم برداروں میں ہے ایک بڑا نام ہے ایک نشان ہے سید علی گیلانی سر آپ کی طرف آؤں گا ڈاکٹر صاحب مولانا صاحب کا آزادی مارچ مقاصد بیانیاں آپ کو بحثیت سیاسی کارکن واضح نظر آتا ہے دیکھو مولانا صاحب پہلی بات یہ کہ ٹائم جیسے انہوں نے جو یہ چنا آج کل کے لیے تو نو ڈاؤٹ اس پہ جو بہت ساری فنگر پوائنٹ جو اعتراضات ہو رہے ہیں بالکل ریزرویشن سب کے ہیں اگر کشمیر کے مسئلے پہ اس وقت جو نا اوورویلمنگلی پورا پاکستان اور اگر کشمیر والے جو نا ذرا پہ احتجاج ہے تو اسے جو ہے تھوڑا سی ڈفر کرنے میں کوئی یاد محسوس نہیں کرنی چاہیے اس میں میرے خیال میں دو رائے نہیں ہے اور دوسری بات یہ مولانا صاحب جو میں یہ ایک چیز کا مخالف ہوں اس ضد کی ایلیمنٹ صحیح اب یہ ہے کہ میں اس ڈیٹ کو مجھے ضروری ہے کہ یہ احتجاج کرنا ہے اور احتجاج کرنے کے بعد جب آپ جو ہے ایک سے فارمولے پہ آ جاتے ہیں کہ مجھے آ کے آپ نے مجھے جو ہے فیسلیٹیٹ کرنا ہے میں نے آ کے احتجاج کر کے واپس جانا تھا اب دوسرے جو ہے پھر مستی کرنا کہ بھائی آپ نے کل احتجاج کیا تھا وہ اتنے دن رہے تھے تو میرے دونوں سے پابندی اپنی لگاتے ہیں خود معاہدہ اب یہ جو ہے جو معاہدے توڑنے کی بات ہے اس میں گورنمنٹ دوسری بات یہ گورنمنٹ سے میری ریکویسٹ یہ کہ دیکھو نا پولیٹیکل پولیٹیکلی جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کرتے ہیں ان سے ڈائلاگ اوپن کر لیتے ایک دو پانچ چھ آٹھ کوئی راستہ نکال لیتے ایونچولی جو ہے یہ میدان جنگ بن کے جو ہے نا یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا یہ مسئلہ جو ہے اب جو ہے نا پروینشل راجہ جو ہے فیڈرل گورنمنٹ بھی اس بارے میں جو ہے نا کچھ گواداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں ٹائم کر لے ان سے ڈسکشن اوپن کر لے اور ساتھ ہی یہ جو احتجاج ہے جس میں جو ہے نا آپ اندازہ نہیں کر سکتے اسلام آباد تو آپ دیکھ چکے اسلام آباد میں جو ہے نا ٹوٹل اسلام آباد اس وقت کرپل ہو چکا ہے راستے بند ہو چکے ہیں لوگ تکلیف میں اور لوگوں کی موومنٹ جو ہے وہ تو بیزار ہیں کہ بابا بیزار آپ کی جو پالیٹکس سے ہمیں ہماری جان چھوڑ کے کہیں اور نکل گیا اور پھر ہمیں جو ہے نا ایک اور بھی فیوچر بات سمجھتے ہیں اسلام آباد میں ایک ہائیڈ پارک کی اسلام آباد میں پورے ہر ایک پروونشل جو ہے نا ہیڈ میں ایک ہائیڈ پارک
ٹائپ کی ایک جگہ ہونی چاہیے جہاں پہ احتجاج اوپنلی لوگ کر سکے. لیکن سر دل کی بات ہے, گورنمنٹ کا یہ موقف ہے جو مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ پرویز خٹک وہ بار بار دہرا رہے ہیں, وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ پرامن احتجاج, جمہوری احتجاج مولانا کا, اپوزیشن جماعتوں کا حق ہے, لیکن اگر وائلیشن کی جاتی ہے معاہدے کی تو پھر قانون اپنے حق کا. اس میں دیکھیں شاہد صاحب سب سے اہم چیزیں ہیں جس بارے میں تین چیزیں اس بارے میں سب جتنے بھی آپ کے جو ہے نا پارٹیز ہیں اپنے کو ریلیکس کر لیں. لینگویج مطلب جب بھی آپ استعمال کرتی ہے نہایت ہی احتیاط سے اپنی زبان کا استعمال ہونا چاہیے, سب تمام قومی قیادت کو یہ سوچنا چاہیے. اس میں جو ہے نا آپ اسے جلسہ عام میں جو ہے نا اگر لینگویج سخت ہوگا جس طرح کی کل ملاقات ابھی اس میں دیکھیں نا اس کی اس لینگویج کی بات جو ہے نا ایس بی آر کا بھی جو ہے انہوں نے تو آنا ہی تھا. آپ اسے جو ہے نا ریزنیبل رکھ لیں, آپ اپنا احتجاج آپ کا احتجاج حق ہے آپ اسے کر لیں. احتجاج کل بھی آپ کر سکتے ہیں, فیوچر میں بھی کوئی پابندی نہیں ہوگی. اس وقت جو کمٹمنٹ اپنے گورنمنٹ کے ساتھ کی ہے کم از کم آپ اس کو پورا اترے ایک تو یہ, اور دوسری بات یہ کہ گورنمنٹ میں یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ ایک بار نہیں 20 بار انہیں انگیج رکھ لے, ان سے ڈائلگ کر لے, کوئی راستہ نکلوا دے. اب اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس طاقت کے بل بوتے پہ جو ہے نا خرابیاں پیدا کر لوں گا یا ٹوٹل شیٹر کر لوں گا اکانمی سسٹم وغیرہ کو, تو پھر تو میرے خیال میں اپنے ساتھ جو ہے اپنے پاؤں پہ کلاڑی کو بھی مار رہے ہیں. بالکل اس لیے ضرور احتیاط ہوگی. یہاں پہ ڈاکٹر صاحب آپ سے اجازت چاہتے ہوئے, سردار صاحب ایک جو بات ڈاکٹر صاحب نے کہی مولانا صاحب کے حوالے سے, آپ نے جو 27 سے لے کے اگلے 2-3 روز جو بھارتی اقدامات تھے ان کو لنک کیا, لیکن مولانا فضل الرحمان کا بیانیہ بحثیت سیاسی کارکن, کیونکہ آپ ایک پولیٹیکل ورکر ہیں جو آپ کی کشمیر کے حوالے سے حیثیت ہے وہ اپنی جگہ, لیکن بحثیت سیاسی کارکن مولانا صاحب کا بیانیہ مبہم ہے, واضح ہے, کیونکہ اپوزیشن بھی ایک دن ان کے ساتھ ہوتی ہے اگلے دن پھر چلی جاتی ہے پھر منا کے لایا جاتا ہے, تو کس ایجنڈے کے تحت کس بیانیے کے تحت مولانا صاحب آئے ہیں؟ دیکھیے ایک تو بڑی بنیادی بات یہ ہے کہ احتجاج مولانا کا حق ہے, جمہوریہ کے حکومت تسلیم کرتے ہیں 1.5% ووٹ لیتے ہیں ملک میں پلیٹ فارم سے اور پچھلے ریزلٹس میں یہ ملک اسمبلی میں رہے ہیں تو کم از کم زیادہ نہیں تو اتنے احتجاج آتے ہیں کسی بھی حکومت کو جانا چاہیے خوشدلی کے ساتھ. سر ایک عام شہری کا بھی عام شہری کا بھی حق ہے, لیکن دو باتیں بڑی بنیادی ہیں. ایک تو یہ کہ کیا یہ ملک جتھے بند سیاست کا مکمل ہو سکتا ہے, مکمل ہو سکتا ہے کیا ہم یہاں عسکری جتھے بنا کے سیاست میں عسکری شعبہ طرح کے جھنڈے کل لہرائے گئے ہیں جو پہلے. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت تک وہاں پر اب پاکستان سے باہر کے دوسرے ممالک کے جھنڈے بھی لہرائے جانے لگے ہیں, صحیح, اور ان کو ان کے بارے میں کوئی کلیئر کٹ موقف آ جانا چاہیے اس وقت تک جو میرے ویسے گزرا ہی گزرا کہ وہ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے ایک وقت میں مذہب کی بات بلاول بھٹو صاحب انتہائی قابل احترام ہے وہ اس طرح کرتے ہیں, اور دوسرے وقت میں وہ کنٹینر کورونا کی قیادت میں کنٹینر میں کھڑے ہیں. شہباز شریف صاحب وہیں کھڑے ہو کے تو ابھی مسلح بہادر افواج کے ہندوستان کے منہ تو جواب کے حملے کی بات کرتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ وہ بھائی کو ملنے کے لیے نہیں جا سکتے ان کی کمر میں درد ہے اور وہ تکلیف ہے, اب وہ کنٹینر پر بھی موجود ہیں. اپوزیشن خود آپ کو خاص کر دو بڑی جماعتیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کنفیوژن کا شکار نظر آتی ہیں یا مولانا نے انہیں کنفیوز کیا؟ پارلیمنٹ کے اندر اگر ان کا جو پرفارمنس ہے ایک پلیٹ فارم موجود ہے پارلیمنٹ, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن کو قوم کو لیڈ کرنا چاہیے پارلیمنٹ کے اندر بھی اور باہر بھی بجائے اور دوسری بڑی جماعت ہے اگر وہ اپنا رول باہر پبلک میں ادا کر سکیں جو ان کو کرنا چاہیے کریں گے, لیکن جو اس وقت تک دکھائی دیتا ہے کہ اگر وہ اپنا رول ادا کر سکتے تو پھر مولانا کو 2% سے اٹھ کر ان کی سب کی قیادت کرنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ اپنا رول پلے نہیں کر پائے اس لیے مولانا دکھائی نہیں دیتا ہے. میں ان کی صلاحیت کی شبہ نہیں کر رہا, بالکل ٹھیک, وہ بہت بہت بڑی پارٹی ہے اس ملک کی, سارا سال حکومت میں رہی ہے, بڑے طاقتور لوگ ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو یہ کہ ان کے یہاں کوئی عسکری شعبہ نہیں ہے, بالکل ٹھیک, لیکن آج ایک عسکری شعبے کی موجودگی میں بوردی جتھوں کو وہ ایڈریس کر رہے ہیں, اس کا بلاول بھٹو صاحب کو شہباز شریف صاحب کو جواب دینا پڑے گا. اچھا ابھی بارہ بلاول صاحب کا ایک موقف کے مذہب کا استعمال نہ ہو, آج مولانا صاحب کا جو ویڈیو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بڑا سننے سے تعلق رکھتا ہے اور دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے, جس میں وہ ایک بار پھر اپنے کارکنوں کو نہ صرف بلا رہے ہیں بلکہ ایک مذہبی اجتماع میں گئے لوگوں کو بھی جو ہے نا وہ ترغیب دے رہے ہیں کہ وہ اسلام آباد کی طرف. دیکھیے میں ایک بات کہوں, میں پاکستان کی داخلی حکومت کو تبصرہ نہیں کرنا چاہتا, میں نے کہا یہ سب روبل نکال لیتا ہے کر لیتا, لیکن ایک بات کا آپ مارجن دیں کہ عمران خان نے نریندر مودی کو آر ایس ایس کے حوالے سے,
ہٹلر کے نازیزم کے حوالے سے، وشو ہندو پریشد کے حوالے سے، بجرنگ دل کے حوالے سے اتنی انتہا پسندی پر شور کیا کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو لکھنا پڑا، سی آئی اے کو، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو لکھنا پڑا کہ یہ دو تین مذہبی جنونی انتہا پسند تنظیمیں، یہ پہلی بنیاد رکھ دی گئی۔ تو ہندوستان کے وزیر اعظم کو دنیا میں ایکسپوز کیا مذہبی جنونی، وہ تو یہاں آفت صحیح کے رول ہوتے تھے، وہ تو یہاں صحیح اسلام الدین کے رول ہوتے تھے، لیکن عمران خان نے جا کے یونائٹڈ نیشن میں پردہ چاک کر نیریٹو بیلڈ کیا۔ اب اس کے بعد اگر اسلام آباد میں آپ باوردی جتھا بند یہ سارے کارکنی سول کمپنی میں بھی بیٹھ سکتے ہیں، سوال خالی پیدا ہوتا ہے۔ اور پھر یہ جب آپ اداروں کی بات کرتے ہیں تو اس ملک میں کوئی ہمارے اس سنگھ میں ہزاروں ادارے نہیں ہیں، ہم سب یہ سمجھتے ہیں آج اس علاقے کے اندر ساؤتھ ایشیا کے اندر توازن جو ہے وہ پاکستان کی فوج کی وجہ سے ہے، اس کو چبا کر نہیں بیان کرنا چاہیے۔ وی آر پراؤڈ آف آور ڈیفینس فورسز، ہم اپنے ڈیفینڈر کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، جو ہندوستان کے اپنے سے دس گنا بڑی فوج کو 70 سال سے روک کے کھڑے ہیں، ہم ان کے لگے پھلے کرم سے آج کشمیر کے لوگ ہندوستان کیوں ناکام ہے کشمیر کے اندر، اس لیے کہ کشمیر کے لوگ ہندوستانی فوج کے ساتھ نہیں ہے، پاکستان کے اس سے کیوں واسطہ ہے، اس لیے کہ دو کروڑ کشمیری جو ہے وہ اپنے مسلح بھاری پاکستان کے ساتھ رہا، راجیو کی فوج ہے، شہیدوں کی فوج ہے، مجاہدوں کی فوج ہے، مسلمانوں کے بچوں کی فوج ہے۔ مجھے ذرا ایک منٹ اجازت دیجیے، اسد راز صاحب آپ کا تعلق جوڈیشری سے، عدلیہ سے، وکالت سے، آپ کی ایک کامیاب تحریک جوڈیشری کی ری انسٹیٹمنٹ، مولانا صاحب کی اس تحریک کو بحثیت وکیل، بحثیت سیاسی کارکن، کہیں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہاں اسٹینڈ کر رہی ہے؟ سب دیکھ لیے، پہلی بات یہ ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ہماری قیادت کو گفتگو میں احتیاط کرنی چاہیے، سر مولانا صاحب نے اچھے الفاظ استعمال کرنے چاہیے، سب کو، سب کو، ٹھیک ہے۔ مولانا صاحب نے کہا کہ قائد کی جو ہے ہیرو کی دو تین خوبی ہیں، صحیح، نگہ بلند، صحیح، سخن دل نواز، صحیح، جاں پرسوز، صحیح۔ ایک جگہ انہوں نے کہا کہ دو کی بھی ضرورت نہیں ہے، صحیح، صرف ایک ہی کافی ہے، صحیح۔ اور اس میں انہوں نے ان کا بڑا معروف شعر ہے، صحیح، کہ کوئی کارواں سے ٹوٹا، کوئی بدگما حرم سے، کہ میرے کاروانی نہیں ہوئے دل نوازی، صحیح، کہ لوگ مذہب چھوڑ گئے، صحیح، لوگ قافلہ چھوڑ گئے، صحیح، اس لیے کہ جو میرے کارواں تھا وہ بڑا بدکلام تھا، بدکلام تھا۔ اس لیے سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے قیادت کو، اب دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح ساری زندگی انہوں نے جو بدترین جو ہے جو کسی کو بلیوز کیا تو اتنا کہا مولانا ابو الکلام آزاد کے بارے میں کہ شو بوائے آف دی کانگریس، اس سے زیادہ اپنی مخالفین سے ایک نفس نہیں کر، یہ ضروری ہے سب کے لیے، وہ مولانا ہوں، وہ سب کو اس پہ احتیاط کرنی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے۔ اور دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک کا کیا انجام ہوگا، دیکھیں کہ آپ لوگ ایک کامیاب تحریک بھی جو ہے نا دیکھیے کامیاب ہو گئی، صحیح، لیکن اس کے جو اثرات اب ہم سمراٹ سمراٹ اس طرح نہیں آئے، نہ آئے، صحیح۔ اور پاکستان میں کسی بھی تحریک کے سمراٹ جو ہے پازیٹو نہیں ہوئے، اور آج تک کسی بھی تحریک کی صورت میں کسی منتخب وزیر اعظم کو نہیں ہٹایا جا سکتا۔ دیکھنا اگر یہی کام کرنا ہے تو کل یہ دوسرا ہوگا، پھر یہ لے کے کوئی 2-4 لاکھ بندہ آ جائیں گے، ہاں جی ہٹاؤ ان کو، مطلب ایک نئی روایت آپ کہہ رہے ہیں پڑ جائے، یہ کوئی ڈیموکریسی ہے، یہ کوئی نام سے، یہ کوئی اصول ہے؟ ڈاکٹر صاحب آپ سے اجازت لیتے ہوئے ڈاکٹر صاحب کی طرف جاؤں گا، ڈاکٹر صاحب شارٹ اور پریسائزلی لاسٹ کمنٹ کیجئے گا، مولانا صاحب کا جو بھی نیریٹو ہے، اپوزیشن کا جو بھی نیریٹو ہے، اس ساری سچویشن کا اینڈ گیم کیا دیکھ رہے ہیں بحثیت پولیٹیکل ورک کر کے؟ دیکھیے جی، میں اس وقت ایک چیز پہ اتفاق کروں گا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم 70 سال سے عام پہ تجربات کرتے چلے آئے ہیں، اور یہ تجربات میں جو ہے آپ اندازہ کریں گے جو ممالک ہمارے جو ہے بحران در بحران ہمارے اسپورٹ سے کچھ بن چکے اور آج ہم محتاج ہیں ان کے پاس جا کے پیسے اور دیگر ٹیکنالوجی لانے کے لیے، لیکن یہ ساری ضرورت یہ ہوگا کہ دیکھیں یہ مزید تجربات سے ہمیں اختلاف کیا کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی جو ہے تمام مکتب فکر کے لوگ جتنے بھی ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر ایک آدمی اپنے کو اکلے کو سمجھ کے کہتے کہ میں کبھی غلطیاں کرتا ہی نہیں، پولیٹیکل پارٹیز بھی نہیں کرتے، اور دیگر جو ہے ہمارے سوشل تنظیم میں ایلیٹ کلاس یا جو ہے جوڈیشری یا وکلا وغیرہ سب کہتے ہیں، نہیں، حقیقت کو سب تسلیم کرتے ہوئے تجربات سے اٹ کے جو فیکچوئل پوزیشن ہے، جو ہماری حالت ہے اقتصادیات کی، سوشل سارے سناریوں کا
اینڈ گیم آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ میں مذاکرات ہی دیکھ رہا ہوں اس میں اور کچھ ہے نہیں. مذاکرات میں 73 کے آئین کے تناظر میں مولانا صاحب کوئی فیصلہ کر سکتے؟ جی اس سے اٹکے وہ کریں گے بھی نہیں. دیکھیں آئین سے اٹکے وہ مذاکرات ہو ہی نہیں سکتے. ٹھیک ہے, یہ مذاکرات آج اور کل ضرور کامیاب ہوں گے. ٹھیک ہے, اور اسے جو ہے نا اہڈ لے جانے کی خاطر ضرور کچھ اور ڈیمانڈ پیش کریں گے. ان کا بحثیت پرامن شہری, ہماری دعا ہے کہ آپ کی دعا قبول ہو. مذاکرات کی میں تینوں مہمانوں کا, ڈاکٹر جہانگیر جمال الدین صاحب آپ کا, اسلم زار صاحب آپ کا, اور بالخصوص سردار عتیق صاحب آپ کا, آپ تینوں نے ہمیں موقع دیا. اور جو صورتحال ناظرین اس وقت ملک کی ہے, واضح طور پہ یہ سیاسی قیادت بھی سمجھتی ہے اور ملک کے اداروں کو بھی لگتا ہے کہ اس وقت ملک کسی بھی انتشار کا مکمل نہیں ہو سکتا اگر ہم نے اپنے بیرون فرنٹ پہ جو ہمارے ٹارگیٹس ہیں ان کو حاصل کرنا ہے, تو اس کے لیے ملک میں استحکام ضروری ہے. فی الحال مجھے کوئٹہ سینٹر سے اس ہفتے کے لیے شاہد رند کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.